भारत इन दहशत गर्दों का अंजाम देख लो। अफगानिस्तान से दरअंदाजी की कोशिश, 54 ख्वारिज निशान इबरत बन गए। 25 और 26 अप्रैल की दरमियानी रात शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके हसन खेल में ख्वारिज के गिरोह की नकलो हरकत को बर वक्त नोट किया गया। ख्वारिज अपने गैर मुल्की अकाम को ईमा पर पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर दहशतगर्द कार्रवाइयाँ करना चाहते थे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए कोशिश नाकाम बना दी। ऑपरेशन के दौरान भारी मिकदार में असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद। ISPR के मुताबिक ऐसे वक्त में जब भारत पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जामात लगा रहा है, ख्वारिज की ये सरगर्मियां वाज़ेह करती हैं कि वो किसके इशारे पर काम कर रहे हैं। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। 26-27 की दरमियानी रात ख्वारिज का लश्कर जो था वो हमारे पास इंफॉर्मेशन मिली कि वो पाकिस्तान के अंदर एंटर हुए हैं। बिल्कुल ट्रैप करके आगे आने दिया ताकि वो पूरे के पूरे जितना लश्कर है वो आए और वो भाग ना सकें। तीन तरफ से हमारे जवानों ने उनके ऊपर अटैक किया और 54 ख्वारिज जहन्नम रसीद किए। दोबारा दाखिल होने की कोशिश की तो इसी तरह से मारेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की वार्निंग। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ख्वारिज को बैरूनी अकाओं ने दहशतगर्दी के लिए भेजा था। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों को तीन अतराफ से घेर कर निशाना बनाया। कौमी सलामती कमेटी में ये बात हुई थी कि हमारी तवज्जो हटाने की कोशिश की जाएगी। पाकिस्तान के खिलाफ जो भी साजिश करेगा इसके लिए मुआफ़ी नहीं है। मजीद कहा कि पहलगाम पर गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश, भारत ने कुछ किया तो जवाब जरूर दिया जाएगा। हमें भारत की इंक्वायरी पर एतमाद नहीं है। न्यूट्रल लोगों को पहलगाम वाक़ई की इंक्वायरी करनी चाहिए। मोदी सरकार ने लंदन में गुंडे छोड़ दिए। भारतीय इंतहा पसंदों का पाकिस्तानी हाई कमीशन पर दावा। 300 से 400 हिंदू इंतहा पसंदों का पथराव, शीशे भी तोड़ दिए। हाई कमीशन की इमारत पर रंग भी फेंका। शरपसंदों को इकट्ठा करने के लिए बदनामे ज़माना भारतीय खुफिया एजेंसी ने किरदार अदा किया। भारतीयों के साथ साथ इस्राएली शहरी भी झंडे उठाए शामिल। शरपसंदों में 4 नकाबपोशों को हाई कमीशन का पाकिस्तानी झंडा गिराने का टास्क दिया गया। हिंदू इंतहा पसंद पेशानियों पर सुर्ख निशान लगाकर फतह का निशान बनाते रहे। 5 शरपसंद गिरफ्तार। हमले में मुलविस दीगर शरपसंदों की तलाश भी जारी। 2 रोज पहले भी पाकिस्तानी हाई कमीशन पर दावा बोला गया था। हाई कमीशन की इमारत पर RSS का रंग फेंका गया। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तानी कम्युनिटी पर फख्र है, पाकिस्तान पुरअमन एहतजाज पर यकीन रखते हैं। वज़ीर आज़म वज़ीर दाखिला भी तहकीकात में ताउन का कह चुके हैं। तहकीकात करवाई जाएं, पता चल जाएगा पहलगाम हमला किसने किया। हिंदू इंतहा पसंदों के जवाब में पाकिस्तानियों का पुरअमन एहतजाज। लंदन में भारतीय हाई कमीशन के बाहर ब्रिटिश पाकिस्तानियों का मुजाहरा। पाक फौज के हक और भारत के खिलाफ नारेबाजी। अहले गजा से इजहारी यकजहती के लिए फलस्तीन के परचम भी थाम रखे थे। भारत ने जारियत की तो ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। वज़ीर आज़म का 2 टोक पैगाम। शहबाज शरीफ की जाती उम्रा में नवाज शरीफ से मुलाकात। पहलगाम वाक़े के बाद की सूरत हाल से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क का मुस्तकबिल रोशन है, हम जाग रहे हैं। पहलगाम वाक़े पर प्री प्लान ड्रामा लगता है। भारत माजी में भी इस तरह के ड्रामे कर चुका है। पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में है। पाक अफवाज हर तरह के चैलेंजेस से निपटने की सलाहियत रखती है। भारत कभी पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश नहीं करेगा। पाकिस्तान के जज्बा जहाद ने दुश्मन पर धाक बिठा रखी है। नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान खिते में अमन का ख्वाह है, हर तरह की दहशतगर्दी की शदीद मजम्मत करते हैं। इसहाक डार का सिफारती रिडार मुसलसल ऑन। नायब वज़ीर आज़म का चीनी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबिता। सलामती कौंसिल में पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत पर चीन का शुक्रिया अदा किया। इसहाक डार ने भारत के पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म ने चीन के हमावक्त ताउन और मजबूत दोस्ती को सराहा। चीन के साथ 2 तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के आज़म का यादा। खित्ते में अमन, सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के लिए करीबी राबितों पर भी इत्तफ़ाक़। पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी, भारत के मुंह पर तमाचा। पहलगाम ड्रामा की अक़वाम मुत्तहिदा में रेटिंग 0। भारतीय सिफारतकार आलमी बरादरी में अपना मौक़िफ़ मनवाने में नाकाम।
سلامتی کونسل میں پاکستان اور چین نے بھارت کا مکروہ منصوبہ بے نقاب کر دیا۔ چین کے ساتھ مشاورت کے بعد اعلامیہ کی زبان میں تبدیلیاں۔ بھارت اعلامیہ سے براہ راست فائدہ نہیں اٹھا سکا۔ اعلامیہ میں بھارتی حکومت کے بجائے تمام متعلقہ حکام کا ذکر کیا گیا۔ یہ بھارت کے لیے ایک بڑی سفارتی ہزیمت ہے۔ امریکہ کے تجویز کردہ بیان میں پاکستان نے متنازع الفاظ شامل نہیں ہونے دیے۔ پاکستان نے لفظ جموں کشمیر بھی بیان میں شامل کروایا۔ بھارت چاہتا تھا لفظ پہلگام شامل ہو تاکہ یہ تاثر ہو کہ مقبوضہ کشمیر کو بھارت ہڑپ کر چکا۔ پہلگام لفظ شامل کرنے میں ناکامی کے ساتھ بھارت فوری اظہار مذمت بھی نہیں کروا سکا۔ پہلگام میں حملہ 22 اپریل کو ہوا۔ بھارت نے حملہ کرنے کی بے وقوفی کی تو اس کی سوچ سے بھی زیادہ سخت جواب دیا جائے گا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے مودی سرکار کو خبردار کر دیا۔ روسی میڈیا کو انٹرویو میں کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے پہلگام واقعے کی تحقیقات کروانے کی آفر کی ہے۔ بھارت چاہے تو تحقیقات میں یورپی اور پڑوسی ممالک کے لوگ بھی شامل کر لے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ وزیر مملکت طلال چودھری کا بھی مودی سرکار کو کرارا جواب، کہا کہ بھارت نے فالس فلیگ آپریشن کی آڑ میں کوئی ایڈونچر کیا تو ہمارا جواب تاریخ یاد رکھے گی۔ مودی کی پوری سیاست مسلم دشمن ہے۔ بھارتی وزیر اعظم کی پالیسیز نے دو قومی نظریہ سچ ثابت کر دیا۔ عطا تارن نے بھارت کی کارستانیاں اقوام عالم کے سامنے کھول کر رکھ دی۔ وفاقی وزیر اطلاعات کی غیر ملکی میڈیا کے نمائندوں کو بریفنگ، کہا بھارت پاکستان میں دہشت گردی واقعات میں ملوث رہا ہے۔ جعفر ایکسپریس واقعے میں دہشت گردوں نے معصوم لوگوں کو یرغمال بنایا۔ بھارت کے علاوہ پوری دنیا نے جعفر ایکسپریس واقعے کی مذمت کی۔ بھارتی جاسوس کلبھوشن یادیو کو پکڑا جو پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث تھا۔ سکھ رہنماؤں کے قتل میں بھارت کے ملوث ہونے کے شواہد دنیا کے سامنے آ چکے ہیں۔ پہلگام لائن آف کنٹرول سے 150 کلومیٹر دور ہے۔ واقعے کے فوری بعد ایف آئی آر کا اندراج ثبوت ہے یہ ایک سازش تھی۔ مودی سرکار کے فالس فلیگ آپریشن کا پول خود بھارت میں کھل رہا ہے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں بھارتی شہری بھی اب اپنی حکومت کے ڈراموں پر یقین نہیں کرتے۔ مودی اپنی گرتی مقبولیت بحال کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ پاکستان کے خلاف کسی بھی قسم کی مہم جوئی کی گئی تو بھرپور اور منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ بھارتی صحافی نے مودی سرکار کی 2 نمبری پکڑ لی۔ بھارتی وزیر برائے پارلیمانی امور کیرن رجیجو نے پہلے پہلگام میں حملے میں غلطی کا اعتراف کیا۔ کہا وزارت داخلہ اور انٹیلیجنس بیورو نے بتایا واقعہ کیسے ہوا اور غلطی کہاں ہوئی۔ بعد میں کیرن رجیجو نے ویڈیو بیان سے غلطی والا حصہ ہی غائب کر دیا۔ بھارتی صحافی رویش کمار نے حقائق چھپانے کی کوشش سے پردہ اٹھا دیا۔ بھارت کے فالس فلیگ آپریشنز دنیا بھر میں تماشا بن گئے۔ پہلگام ڈرامہ عالمی میڈیا کی توجہ حاصل کرنے میں ناکام۔ امریکی اور یورپی میڈیا کی عدم توجہ نے بھارتی شہریوں اور میڈیا نمائندوں کو ہیجان میں مبتلا کر دیا۔ سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق دنیا جان چکی ہے مودی سرکار کی سازش، اب سیاست اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں رہی۔ بھارتی ایجنسیز خود دہشت گردی کر کے الزام پاکستان پر دھر دیتی ہیں۔ اپنے ملک میں دہشت گردی کراؤ، پاکستان پر الزام لگاؤ۔ امریکی جریدہ بلومبرگ بی جے پی کے دہشت گردانہ حملوں کی 26 سالہ تاریخ سامنے لے آیا۔ بی جے پی دور میں دہشت گردی کروا کے سیاسی ہمدردیاں حاصل کرنے کی لمبی تاریخ۔ 1999 میں قندھار ہائی جیکنگ، 2001 میں بھارتی پارلیمنٹ پر حملہ اور 2002 کے اکشردھام مندر اور امرناتھ یاترا پر حملوں کے وقت بی جے پی ہی برسر اقتدار تھی۔ 2016 کے پٹھان کوٹ واقعے اور اسی سال اڑی دہشت گرد حملے بھی بی جے پی سرکار کے دوران ہوئے۔ 2017 میں ایک بار پھر امرناتھ یاترا پر حملے اور 2019 میں پلوامہ دہشت گردی کے وقت بھی بی جے پی اقتدار میں تھی۔ اب پہلگام ڈرامہ بھی بی جے پی کے دور میں ہی رچایا گیا ہے۔ پہلگام کے بعد بھارتی میڈیا کی غیر ذمہ دارانہ منفی رپورٹنگ، جعلی، من گھڑت اور خطرناک خبریں زیر گردش۔ فیک نیوز واچ ڈاگ نے 31 صفحات پر مشتمل تحقیقاتی رپورٹ میں اہم انکشافات کیے۔ رپورٹ کے مطابق پہلگام حملے کے بعد سوشل میڈیا پر جعلی خبریں پھیلانے کی منظم مہم کا آغاز کیا گیا۔ اے آئی کی مدد سے جعلی تصویروں کے ذریعے حملہ آوروں کا تعلق پاکستان سے جوڑنے کی ناکام کوشش کی گئی۔ فیک نیوز واچ ڈاگ نے حملے کے بعد ہوئے واقعات کی ٹائمنگ پر بھی سوالات اٹھا دیے۔
جنگ مخالف بھارتی سیاستدان ہندو انتہا پسندوں کے ہاتھوں مجبور، وزیر اعلیٰ کرناٹک سدھارمیا کا جنگ کے خلاف بیان کے بعد یو ٹرن، کہا جنگ کوئی حل نہیں ہے، تاہم جب کوئی دوسرا راستہ نہ ہو تو جنگ کی جا سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ کرناٹک نے پہلگام حملہ سیکیورٹی کی ناکامی قرار دیا تھا۔ بھارتی فوج کے سابق کور کمانڈر کی جنگی صلاحیتوں پر سوالات، کہا کہ بھارت کے پاس پاکستان سے جنگ کی صلاحیت اور نہ ہی اہلیت ہے، ہمارے پاس امریکہ جیسی تکنیکی برتری نہیں، میزائل پاور نہ ڈرونز ہیں، نہ ہی فضائی اور بحری طاقت میں برتری ہے، پاکستان یقینی طور پر جواب میں کارروائی کرے گا۔ بھارت میں پہلگام ڈرامہ بے نقاب کرنے والوں کی شامت آ گئی، بھارتی پولیس نے سوشل میڈیا صارفین کے گرد شکنجہ سخت کر لیا، ریاست آسام میں سیکیورٹی ایجنسیز کو آئینہ دکھانے پر 16 افراد گرفتار۔ پاکستانی فضائی حدود بند، بھارت کو لینے کے دینے پڑ گئے، فضائی حدود کی بندش کے چوتھے روز بھی بھارتی ایئر لائنز کا فلائٹ آپریشن بری طرح سے متاثر۔ بیرون ملک سے دارالحکومت نئی دہلی اور امرتسر سے آنے والی 33 پروازوں میں 2 سے 9 گھنٹے کی تاریخ، نجی ایئر لائن کی دہلی سے الماتی کی پروازیں بھی اڑان نہیں بھر سکیں۔ پہلگام ڈرامے کے بعد بھارتی فوج اندھی ہو گئی، مقبوضہ کشمیر میں قابض فورسز کی ریاستی دہشت گردی، سری نگر میں 63 مقامات پر چھاپے، سینکڑوں کشمیری گرفتار، درجنوں گھر مسمار کر دیے۔ بھارت میں کشمیری طلباء پر تشدد کے واقعات بڑھ گئے، موہالی میں انتہا پسند ہندوؤں کا ہاسٹل پر دعویٰ، کشمیری طالبہ کو ہراساں کیا، طالبہ اور اس کے دوست نے بھاگ کر جان بچائی۔ چندی گڑھ یونیورسٹی میں بھی کشمیری طلبہ پر ہندو طلبہ گروپ کا حملہ، دہرادون میں بھی ہندو رکشک دل نے کشمیری طلبہ کے نام دھمکی آمیز ویڈیو پیغام جاری کر دیا۔ مودی سرکار کے خلاف بھارتی پنجاب سے بھی مزاحمت سامنے آ گئی۔ تحریک خالصتان کے رہنما گرپتوت سنگھ پنو کہتے ہیں کہ بھارتی فوج کو پنجاب سے گزر کر پاکستان پر حملہ نہیں کرنے دیں گے، پاکستانی عوام کے ساتھ اینٹ کی طرح سے کھڑے ہیں، پاکستان کا نام ہی پاک ہے، 2 کروڑ سکھ پاکستان کے ساتھ ہیں، انڈیا میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ حملہ کرے، ہم مودی، اجیت ڈول اور امیت شاہ کو کٹہرے میں لائیں گے۔ بوم بوم نے مودی کے پہلگام ڈرامے کو باؤنڈری پار پھینک دیا، سابق کپتان شاہد آفریدی نے پہلگام ڈرامے پر سوالات اٹھا دیے، کہا کہ دہشت گرد 1 گھنٹے تک کارروائی کرتے رہے لیکن 8 لاکھ فوجی آئے ہی نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بھارت اپنے لوگوں کو خود ہی مارتا ہے اور خود ہی زندہ کروا دیتا ہے، بھارت کی بلنڈرز مارنے کی عادت پرانی ہے، ہم نے ہمیشہ کوشش کی بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات ہوں۔ مینار پاکستان پر اسرائیل مرد آباد ملین مارچ، مجلس اتحاد امت کے زیر اہتمام ہزاروں افراد کی شرکت، ملین مارچ سے سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان خطاب کریں گے، امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان، مفتی تقی عثمانی اور مفتی منیب الرحمان بھی خطاب کریں گے۔ پیپلز پارٹی کی مفاہمت کی سیاست، ناصر شاہ کی قیادت میں وفد کی MQM مرکز بہادر آباد آمد، سینٹ کے ضمنی الیکشن میں متحدہ سے حمایت مانگ لی، امیدوار کو وقار مہدی کے حق میں دستبردار کرنے کی درخواست، میڈیا سے گفتگو میں ناصر حسین شاہ نے وقار مہدی بلا مقابلہ منتخب ہوں تو یہ مثبت فیصلہ ہوگا، یہ کہا ہے۔ CCI کی میٹنگ میں نہروں کا معاملہ مکمل ختم ہو جائے گا، فاروق ستار بولے پیپلز پارٹی کی درخواست پر پارٹی کا اجلاس بلا کر فیصلہ کریں گے۔ پاکستان کرپٹو کونسل اور ورلڈ لبرٹی فائنینشل کے درمیان معاہدہ طے، پاکستان میں بلاک چین جدت، اسٹیل کوائن اپنانے اور غیر مرکزی مالیاتی نظام کا انضمام تیز کیا جا سکے گا۔ ورلڈ لبرٹی آرگنائزیشن کے وفد کی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے بھی ملاقات، بلاک چین ٹیکنالوجی کے فروغ کے منصوبے پر غور، ڈیجیٹل لین دین میں شفافیت، بہتر کارکردگی اور سیکیورٹی امور کے لیے اسٹیبل کوائن سلیوشن کے نفاذ پر بھی غور۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اور آن لائن ٹریڈ میں تیزی سے آگے بڑھا ہے۔
पंजाब में DNA के लिए मरकजी डेटा बेस बनाने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की हिदायत पर पंजाब फॉरेंसिक एजेंसी सुबह भर से DNA रिकॉर्ड इकट्ठा करेगी। पंजाब की जेलों में मौजूद कैदियों का DNA भी डेटाबेस में रिकॉर्ड करने का फैसला। सेक्रेटरी दाखिला नूरुल अमीन मेंगल की हिदायत पर माहिरीन का वर्किंग ग्रुप तश्कील। डायरेक्टर जनरल फॉरेंसिक एजेंसी डॉक्टर मोहम्मद अमजद वर्किंग ग्रुप के सरबराह मुकर्रर। शर्जील मेमन की मुतनाज़ी नहरों पर एहतजाज खत्म करने की अपील। कहा कि नाल्स का मसला बिलावल भुट्टो की क़यादत में हल हो चुका। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की अनथक मेहनत और मौसर हिकमत अमली के बायस अब ये मसला मुकम्मल तौर पर हल कर दिया गया है। 2 मई को मुश्तरका मफादात कौंसिल के इजलास के बाद मामला हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। तमाम सियासी जमातों और वकला बरादरी से गुजारिश है कि सड़कें खोल दी जाएं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। आज़मीन हज की पहली परवाज कल रवाना होगी। 67,000 से जायद आज़मीन को निजी स्कीम के तहत भिजवाने की तमाम कोशिशें नाकाम। सेनेट और कौमी असम्बली की कायमा कमेटियां भी मामले का हल तलाश नहीं कर सकी। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर बनाई गई तहकीकाती कमेटी में भी कोई पेशरफ्त नहीं हुई। आज़मीन हज को सादत से महरूम रखने के जिम्मेदारों का भी तयन नहीं किया जा सका। गर्मी का मैदानी इलाकों पर गलबा। शहीद बेनज़ीराबाद में दर्जा हरारत 48 को छू गया। सिब्बी और खैरपुर में 47, तुर्बत और दादू में 46 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर और पेशावर 40, इस्लामाबाद 38, कराची 36 सेंटीग्रेड। महकमा तालीम पंजाब का स्कूल्स में 1 जून से छुट्टियों का ऐलान। एक तरफ गर्मी का इम्तिहान तो दूसरी जानिब पानी का संगीन बहरान। कराची के शहरी दोहरी परेशानी से दोचार। लाइनों की मुरम्मत के नाम पर पूरे शहर का पानी बंद कर दिया। शहरी टैंकर्स माफिया के रहमो करम पर। शहरियों का कहना है तकरीबन 1 करोड़ गैलन पानी रोजाना चोरी होता है। यही पानी टैंकर्स के जरिए मुख्तलिफ इलाकों को फरोख्त किया जाता है। पाइपलाइनों की बंदिश से टैंकर्स माफिया की चांदी। मुंह मांगे दाम पानी फरोख्त करके अंधाधुन कमाई करने लगे। रूस का यूक्रेन की ज़ेर कब्जा हम इलाके क्रुस्क को मुकम्मल तौर पर आज़ाद करवाने का दावा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 1100 किलोमीटर का इलाका आज़ाद करवाने में शिमाली कोरिया के फौजी दस्तों ने अहम किरदार अदा किया। यूक्रेनी सदर ने रूसी दावे मुस्तरद कर दिए। कनाडा में स्ट्रीट फेस्टिवल के दौरान ड्राइवर ने गाड़ी हजूम पर चढ़ा दी। 9 अफराद हलाक। वाकया वैनकूवर में पेश आया। मुलजिम गिरफ्तार। फिलिपाइनी कम्युनिटी के लोग अपना रिवायती त्यौहार मनाने के लिए जमा हुए थे। एक खत ने $4 लाख कमा लिए। टाइटैनिक डूबने से कबल जहाज से लिखा गया खत नीलाम। हादसे में जिंदा बच जाने वाले आशिबिलाज ग्रेसी ने फरोख्त करने वाले शख्स के चर्चा को 10 अप्रैल 1912 को हादसे से चंद रोज कबल लिखा था। PSL 10 के सुपर टाकरे। कोयटा ग्लैडिएटर्स की पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ बैटिंग। साउथ शकील 32, फिनैलन 31 और रैली रोसो 27 रन बनाकर आउट। साम अयूब ने साउथ शकील और रोसो को पवेलियन की राह दिखा दी। PSL मैचेस की तारीखों में मुमकिन रद्दोबदल। जरा के मुताबिक 1 मई को मुल्तान स्टेडियम में खेला जाने वाला मुल्तान सुल्तान्स और कराची किंग्स का मैच अब 6 मई को होगा। 10 मई को दिन में खेला जाने वाला मैच 11 मई को रात मुल्तान स्टेडियम में खेला जाएगा।